ਮਸਜਿਦ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਢਾਵੇਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਢਾਵਾਂ ਮੰਦਿਰ ਨੂੰ ਆਜਾ ਦੋਵੇਂ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜੀਏ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਸਦੀਆਂ ਵਾਂਗਰ ਮਸਜਿਦ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਏ ਲਹੂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ लगना तेरे मेरे खंजर नु। कैसे हो दोस्तों, सब ठीक ठाक हो? थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट यार। आज का जो ये मैंने शेर पढ़ा, ये बाबा नज़मी का एक शेर था और बहुत अच्छा शेर था जो कि हमारे आज के टॉपिक से बहुत ज़्यादा रिलेट करता था। जी दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक कि मंदिर क्यों बन रहा है, इस्लामाबाद में मंदिर क्यों बन रहा है भाई। खैर, ये हमारा पहला इशू नहीं है, इससे पहले हम कई इश्यूज़ से गुजर चुके हैं और कई बहुत सारे इश्यूज़ को हम डिस्कस कर चुके हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर अगर 4 मौसम है, 12 महीने हैं, तो 24-48, 24 भी और बल्कि 48 तक भी हमारे पास साल में इश्यूज़ होते हैं जिसको हमें डिस्कस करना होता है, जिस पर हमें बात करनी होती है। जैसे कि सबसे पहले हमने अभी कुछ ही दिन पहले, अगर मैं रिसेंटली इस हफ़्ते की बात आपको बताऊँ, एक हफ़्ते के अंदर हमने कितने इश्यूज़ को डिस्कस किया, एक हफ़्ता 10 दिन के अंदर हमने कितने इश्यूज़ को डिस्कस किया। सो दैट इज़ कि पेट्रोल महंगा क्यों हुआ, 25 रुपये पेट्रोल पर एकदम से बढ़ा देना, पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा बम गिरा जिस पर आवाम ने बहुत शोर मचाया, बहुत चिल्लाए, बहुत क्या कहते हैं एहतजाज किया सोशल मीडिया पर ही, सिर्फ बहुत ज़्यादा एहतजाज किया, बहुत ज़्यादा गालियाँ दी हुकूमत को, बहुत ज़्यादा बुरा कहा हुकूमत को और लोगों को, और पेट्रोल महंगा कर दिया, ये कर दिया और वो कर दिया। उसके बाद ही फ़ौरन से जनाब कराची स्टॉक एक्सचेंज वाला, कराची का एक हादसा, एक बदतरीन हादसा, और फिर हम उस पर डिस्कस करना शुरू हो गए। और इसके बाद ही हमारे पास आ गया कुछ ही दिन के अंदर मंदिर क्यों बन रहा है इस्लामाबाद के अंदर। ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ को हम डिस्कस करते आ रहे थे और ऐसे इश्यूज़ को हम डिस्कस करते रहेंगे दोस्तों। अभी तैयार रहें, आगे आटे का बहरान, चीनी का बहरान और ऐसे पता नहीं ना जाने कितने इश्यूज़ को हमने डिस्कस करना है। खैर, मैंने जब इस पर थोड़ी सी रिसर्च की कि इस्लामाबाद में जो मंदिर बन रहा है इसके पीछे क्या है, तो मेरी अदना से रिसर्च ने मुझे ये बात बताई कि इस मंदिर का जो प्लान था वो 2016 का था, इसके लिए जो ज़मीन अलाट हुई थी वो 2016 में हुई थी। मेरा ये मसला नहीं है कि ये मंदिर इमरान खान बना रहा है या ये मंदिर नून लीग की गवर्नमेंट नवाज़ शरीफ ने बनाया था, बट ये मेरी छोटी सी एक रिसर्च थी कि ये 2016 का प्लान था और इसके लिए जो ज़मीन अलाट की गई वो भी 2016 में अलाट की गई। मेरा कतन मकसद नहीं है इमरान खान को यहाँ डिफेंड करने का, मेरा कतन मकसद नहीं है PTI को यहाँ डिफेंड करने का। आई एम नॉट सपोर्टर ऑफ एनी पार्टी, मुझे कुछ लेना देना नहीं है। इस गवर्नमेंट ने हमेशा हमें अजीबो गरीब से तोहफ़े दिए और हर गवर्नमेंट ने शायद हमें ऐसे ही तोहफ़े दिए, नए से नए इश्यूज़ दिए जिस पर हमें डिस्कस करने के लिए, हमारी आवाम को बिज़ी रखने के लिए बहुत सारे तरीक़ेकार थे। और अब हमारे पास है मंदिर क्यों बन रहा है। कुछ लोग हैं जो चाहते हैं मंदिर बन जाए और कुछ लोग हैं जो चाहते हैं, मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि मंदिर बने, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि मंदिर ना बने। मेरा प्रॉब्लम ये नहीं है कि मंदिर क्यों बन रहा है, मेरा प्रॉब्लम ये भी नहीं है कि मंदिर नहीं बनना चाहिए या बनना चाहिए, ये मसला मेरा नहीं है। मेरा मसला तो हमेशा से मेरे लोगों की सोच और मेरे लोग थे। मैंने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर देखी जो कि आपने मेरे थंबनेल पर भी देखी होगी, मेरे वीडियो की जो पिक्चर है उसके ऊपर भी आपने देखी होगी कि इमरान खान की और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की पिक्चर को भगवान के धड़ के ऊपर लगाया गया, यानी कि कुछ भगवानों के धड़ के ऊपर लगाया गया। यानी कि इमरान खान को दिखाया गया हिंदुइज़्म का भगवान राम और उनकी अहलिया को दिखाया गया, उनकी क्या कहते हैं उस भगवान की अहलिया सीता दिखाया गया। ये एक्ट जो था, ये जो हरकत थी, ये इखलाक से गिरी हुई हरकत थी। इसको सोशल मीडिया पे आपने बहुत ज़्यादा वायरल किया, एडोब फोटोशॉप में ऐसी तस्वीरें बनाई, बहुत सारी तस्वीर बनी और इसको आपने वायरल किया, जिससे मुझे बेहद दुख हुआ और मुझे लगता है कि शायद ये हरकत नहीं होनी चाहिए थी। मुझे आप लोगों के भी इसमें कमेंट्स चाहिए कि वाकई ये हमने हरकत ठीक की, हमने दुनिया को क्या मुंह दिखाया, हमने दुनिया को क्या बताया कि हम कौन सी कौम है और हमने अपने मज़हब को कितना बुरा कहा, इसके अंदर हमने कितना बदनाम किया अपने लोगों को। मेरा मज़हब, मेरा इस्लाम इतना कमज़ोर नहीं है, मेरा मज़हब इतना वीक नहीं है, मेरा मज़हब मुझे ये चीज़ें सिखाता नहीं है। मुझे बहुत अच्छी बात यहाँ पर याद आ गई, क्या कहते हैं, हमारा मज़हब हमें एक चीज़ सिखाता है, हमारा कुरान, हमारा मज़हब हमें एक चीज़ सिखाता है कि अगर तुम किसी के झूठे खुदा को बुरा कहोगे तो वो जवाबन तुम्हारे सच्चे खुदा को बुरा कहेगा। तो जब किसी के आप झूठे भगवान को का इस तरह से मजाक उड़ाएंगे, उनके बुतों के साथ आप ये सब करेंगे, आपने तो सिर्फ उनके भगवान का मजाक नहीं उड़ाया बल्कि अपने एक इंसान का, अपने एक मुसलमान का भी मजाक उड़ाया।
اور اس کی بھی تذلیل آپ نے کی، اس کی بھی آپ نے توہین کی، اس کی بھی آپ نے بے عزتی کی، ان کے بھگوان کی بھی کی اور ہمارے مسلمان کی بھی کی، اور صرف مسلمان کے لیے نہیں کی، وہ آپ کے لیے آپ کا پرائم منسٹر ہے، ٹھیک ہے مانا شاید آپ نے اسے ووٹ نہیں دیا، میں نے انہیں ووٹ نہیں دیا، مگر موجودہ وزیر اعظم وہ آپ کا ہے، اور دنیا بھر کے اندر ان کو اس طرح سے ذلیل کرنے کا آپ کو حق نہیں ہے، اس طرح سے ان کی تصاویر بنانے کا حق نہیں ہے، ان کی بیوی کی ایسی تصویر بنانے کا آپ کا حق نہیں ہے۔ میرا مذہب مجھے قطعاً یہ چیزیں نہیں سکھاتا، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ آپ کا جو ڈیسیجن تھا، آپ کا جو یہ فیصلہ تھا، کیا یہ واقعی ریلیجن سے ریلیٹڈ تھا؟ میرے مذہب میں تو ایسا نہیں ہے، اور نہ ہی مندر بننے سے میرے مذہب کو کوئی خطرہ ہو سکتا ہے۔ مندر بنتا ہے بنے، مجھے فرق نہیں پڑتا، مندر نہیں بنتا نہ بنے، مجھے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میرا خدا، میرا مذہب، میرا ایمان، میرا دین کم سے کم یہ مٹی کی چار دیواری میں بالکل نہیں رہتا۔ وہ چار دیواریں بنا دینا اور اس کے اندر ایک بت کو بٹھا دینے سے میرے ایمان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میرے پاس اگر 100 مندر بھی میرے دائیں بائیں میرے پاس بنا دیے جائیں نا، تو میری مسجد کا راستہ مجھے پتہ ہے اور میں جا سکتا ہوں۔ میرا ایمان کیا ہے؟ مجھے دبئی کی بہت اچھی بات یاد آ گئی۔ دبئی کے بادشاہ سے کسی نے پوچھا کہ یار یہ بتائیں، آپ تو ایک اسلامک اسٹیٹ ہے اور آپ تو مسلم ہیں، پھر آپ کے ملک کے اندر یہ پب اور یہ کلبز اور یہ کسینوز اور یہ کیا کہتے ہیں ڈانس بارز اور یہ سب چیزیں کیوں ہیں؟ تو اس بادشاہ نے بہت اچھی بات کہی تھی، اس نے کہا تھا مسجد کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے اور مندر کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے، کلب کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے، پب کا دروازہ بھی کھلا ہے، کسینو کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے۔ ان تمام چیزوں کے دروازے کھلے میں آپ کا جہاں دل کرتا ہے، آپ کا جو ایمان ہے، آپ وہاں پر جائیں۔ تو آئی تھنک مجھے اس چیز سے فرق نہیں پڑتا کہ کیا ہے مندر بن رہا ہے یا نہیں بن رہا ہے، یہ جمہوریت ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں پر اکثریت کے ساتھ اقلیت بھی رہتے ہیں، یہاں پہ کیا کہتے ہیں کرسچنس بھی رہتے ہیں، یہاں پہ ہندوز بھی رہتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس مسجد ہے عبادت کرنے کو اور ان کے پاس کیا کہتے ہیں مندر ہے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ویسے بھی عبادت کرنے کے لیے شاید مجھے نہیں لگتا کہ کوئی خاص جگہ منتخب کی جائے جہاں جا کر آپ اپنے رب کو یاد کریں۔ رب کو یاد کرنا ہے تو آپ اپنے گھر میں کر سکتے ہیں، اپنے دل میں بھی کر سکتے ہیں، اور ویسے بھی ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنی نمازیں گھر میں پڑھتے ہیں، ان کو شاید وہ مسجد نہیں جاتے، دیر سویر ہو جاتی ہے، نماز قضا ہو جاتی ہے۔ تو اس سے تعلق کبھی بھی چار دیواری کا نہیں ہوتا، یہ مقدس ایمان اور یہ بیلیف تو آپ کے اندر موجود ہوتا ہے اور اس پہ آپ اندر بات کر سکتے ہیں۔ مجھے اس حرکت سے جو آپ نے ویڈیو بنائی، آپ نے جو یہ ویڈیو والی حرکت کی، آپ نے جو یہ تصویر بنائی اور اس تصویر کے اندر جو آپ نے تذلیل کی، تو کیا کہتے ہیں ان کو بے عزت کرنے کی کوشش کی، اپنے پرائم منسٹر کو، ان کی اہلیہ کو، یا پھر کسی اور مذہب کی آپ کو تذلیل کر کے بہت خوشی ملی، تو یاد رکھیے گا نیوٹن کا قانون مجھے یاد آ گیا، ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے۔ ہمیں بچپن میں اسکول میں پڑھایا جاتا تھا، ہمیں اسکول میں بتایا جاتا تھا کہ ایک بال کو جتنی تیزی سے، جتنی قوت سے آپ دیوار پر ماریں گے، وہ اتنی ہی قوت سے، اتنی ہی تیزی سے واپس آئے گی۔ تو یاد رکھیے گا، اگر ایسی کوئی حرکت کسی اور مذہب کے شخص نے کی ہماری شان میں، یعنی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، یا پھر ہماری جو پرافٹ ہستیاں، ہمارے ہولی پرافٹ ہیں، ہماری جو مقدس ہستیاں ہیں، ان کی شان میں کی، تو پھر ہم برداشت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ہم مذہب کے معاملے میں بہت زیادہ جنونی ہیں اور پھر ہمیں غصہ آئے گا۔ شاید یہ حرکت سرحد پار سے بھی ہو سکتی ہے، یہ حرکت کہیں سے بھی ہو سکتی ہے اور ہمارا بس وہاں تک جانے کو شاید نہ پہنچے، یا شاید ہم جا نہ پائیں۔ تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہم غصے میں باہر نکلیں گے، ہم اپنی حکومت کو نقصان دینے کی کوشش کریں گے اور ہم ایک شور شرابہ کریں گے، ہم اپنے لوگوں کو ماریں گے، ہم اپنی دکانیں جلائیں گے، ہم اپنے بینکس کو جلائیں گے، ہم اپنے ATM توڑیں گے، ہم اپنی مارکیٹس کو بند کریں گے، ہم اپنی گاڑیوں کو جلائیں گے اور ہم اپنے ہی لوگوں کو ماریں گے، بنا یہ بات جانے کہ وہ مسلمان تھا یا ہندو تھا یا کرسچن تھا یا کوئی بھی تھا۔ تو میرا مذہب اتنا کمزور قطعاً نہیں ہے، میرا مذہب اتنا ویک قطعاً نہیں ہے بھائی۔ مجھے اس چیز سے فرق نہیں پڑتا، بالکل بھی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ شاید کیا کہتے ہیں مندر بنانے کے خلاف ہو سکتے ہیں، مگر میں اپنے اسلام کے ساتھ ہوں اور میرا اسلام مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا میں کسی کی تذلیل کروں، کسی انسان کی تذلیل کروں، کسی مذہب کی تذلیل کروں۔ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ بھی یاد آ گیا جب ایک بڑھیا آپ پر کچرا پھینکا کرتی تھی، یہ بہت کامن واقعہ ہے اور یہ ساری دنیا نے سن رکھا ہے، اور ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی نے کچرا، اس بڑھیا نے نہیں پھینکا، تو اس دن آپ اس بڑھیا کے گھر چلے گئے تھے اور جا کر پہلا سوال یہ کیا تھا کہ کیا بات ہے آج آپ نے مجھ پر کچرا نہیں پھینکا۔ تو ہمارا مذہب وہ ہے اور ہمارا مذہب ہمیں امن سکھاتا ہے، ہمارا مذہب ہمیں پیار سکھاتا ہے، ہمارا مذہب صرف ہمیں یہ چیز سکھاتا ہے۔ یاد رکھیے گا، آپ کا یہ فیصلہ، یہ تصاویر بنانے کا اور یہ سب کرنے کا فیصلہ، جو آپ کا یہ ڈیسیجن ہے، یہ واقعی آپ کے ریلیجن میں ہے کہ نہیں ہے۔ اسی لیے بھائی میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ مجھے فرق نہیں پڑتا
باقی آپ بہتر جانتے ہیں، آپ کیا سوچتے ہیں، آپ یہ کمنٹس کے اندر لکھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ.